ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا لمين لك ومن ذريتنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل
ترميهم بحجارة من سجيل فاجعلهم كعصف مأكول. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. محترم اور برادران عزیز، آج جمعۃ المبارک ہے، جمعے کا دن ہے، اور میں ہر جمعے کو یہاں تھانوی مسجد جامع مسجد جیکب لائن میں ہر جمعے کو دو تاریخیں بیان کرتا ہوں، ذکر کرتا ہوں، ایک اسلامی ایک انگریزی. آج ماہ ربیع الاول 1445 ہجری کی 5 تاریخ اور انگریزی مہینہ آج ماہ ستمبر اس کی آج 22 تاریخ ہے 2023. اس کو ہٹا دیں گا. یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے، اور میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ 12 مہینے ہیں دینی، اسلامی اور مذہبی، قمری، اور اس کا ثبوت ملتا ہے، اس کی شمار اور اس کی گنتی قرآن کریم سے. ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض. اس کی گنتی اور اس کا شمار 12 مہینے، انگریزی مہینے بھی 12 ہیں، اسلامی مہینے محرم سے شروع ہو کر اور ذی الحج کے اوپر ختم ہوتے ہیں مکمل. یہ ربیع الاول کا مہینہ، اور اس مہینے کی سب سے زیادہ خصوصیت والی بات یہ ہے کہ اس میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے. دنیا میں جلوہ افروز، مہینے کے اوپر تو کوئی اختلاف نہیں. ربیع الاول کا مہینہ ہے جب آپ دنیا میں تشریف لائے، لیکن تاریخ میں کچھ تھوڑا سا اختلاف ہے، اور یہ میں معلومات کے لیے عرض کر رہا ہوں، چھیڑ خانی کی غرض سے نہیں کر رہا ہوں. کسی کے اوپر اعتراض نہیں، لیکن جمہور کی طرح جمہور جب آپ دنیا میں تشریف لائے
میں نے اسی مناسبت سے چند آیتیں پڑھی ہیں قرآن کریم کی، پہلے سپارے میں سے پڑھی، الف لام میم میں سے، سورہ بقرہ میں سے، اور ایک سورت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے جو 30ویں سپارے کی ہے، آخری سپارے کی، اور وہ چھوٹی سی سورت ہے، وہ ہے سورہ فیل، اور یہ ایک اتفاق ہے کہ بقرہ کہتے ہیں گائے کو اور فیل کہتے ہیں ہاتھی کو، لیکن بہرحال یہ تو قرآن کریم کا اسلوب ہے کہ جو سورت جس سورت پر نام رکھا گیا ہے اس نام کا ذکر ملتا ہے ہر سورت میں، کہیں ایک آدھ سورت ایسی ہے کہ جس میں نام تو نہیں ہے لیکن مفہوم ملتا ہے. بہرحال سورہ بقر کی آیتیں میں نے تلاوت کی، پھر میں نے سورہ فیل آپ کے سامنے پڑھی، اور ان دونوں آیتوں کا اور سورت کا تعلق سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت پاک اور تشریف آوری اور دنیا میں آنے سے تعلق ہے. جیسا کہ پہلی جو آیتیں پڑھی ہیں اس میں آپ دیکھیے ذکر ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا، جو تین آیتیں میں نے پڑھی. فرمایا کہ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، جب بلند کر رہے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام جو صاحبزادے ہیں، دونوں باپ بیٹے، جلیل القدر نبی پیغمبر، خانہ کعبہ کی دیواریں بلند کر دیں. بلند سے مراد یہ کہ اینٹ کے اوپر اینٹ، ردے کے اوپر ردہ، کس قسم کی اینٹ تھی اور کیسا پتھر تھا اس سے کوئی بحث نہیں، لیکن وہ خانہ کعبہ کی دیواروں کو اونچا کر رہے ہیں. یرفعو کے معنی ہے اٹھانا، اور قواعد کے معنی ہے دیوار. تو فرمایا کہ جب یہ دونوں باپ بیٹے دیواریں اونچی کر رہے ہیں، بلند کر رہے ہیں، یعنی مفہوم یہ ہے کہ بیت اللہ کی تعمیر کر رہے ہیں. بنفس نفیس دونوں باپ بیٹے نبی اور پیغمبر باقاعدہ مٹی میں، پتھر میں اٹھا اٹھا کے وہ دیواریں بلند کر رہے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ ایک اسی کا ذکر ملتا ہے اس میں. لیکن بنیادی چیز یہ ہے کہ جب دیواریں اٹھا رہے ہیں کا مطلب یہ ہے کہ اب تکمیل تک پہنچیں گے، اس لیے کہ وہ دیواریں جو اٹھا رہے ہیں اس کو مکمل کیا ہے. کتنے دن میں کیا، کتنی دیر میں کیا، کبھی اس کے اوپر کسی نے کلام نہیں کیا.
لیکن بہرحال مسجد بیت اللہ خانہ کعبہ بیت کے معنی اللہ کا گھر، اس کی دیواریں بلند کر رہے ہیں اٹھا رہے ہیں اور پھر وہ مکمل بھی ہونی اور مکمل ہو گئی. تو یہ بتایا ہے کہ اتنے مبارک اور اتنے عظیم الشان کام کے وقت آپ بتائیے کہ نماز ابھی فرض نہیں ہوئی، نماز ابھی آئی نہیں، قرآن کریم ابھی اترا نہیں. اس زمانے میں، یوں تو ہر دور میں اور ہر زمانے میں بہرحال عبادت اور بندگی کا تصور رہا ہے، لیکن کون سی عبادت، کیسی عبادت، یہ مختلف زمانوں میں مختلف انداز کی ہے. اور سب سے آخری زمانہ ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا، پھر نبوت کا سلسلہ ختم. یہ سب سے بڑا کام تھا کہ خانہ کعبہ کی دیواریں بلند کرنا. اس زمانے میں کیونکہ ہمارا اور آپ کا ایمان اور عقیدہ یہ ہے، اور ہمیں سمجھنا چاہیے کہ خانہ کعبہ روئے زمین کی سب سے پہلی مسجد ہے، بیت اللہ خانہ کعبہ ہے. فرمایا کہ ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکا وہدا للعالمین، سب سے پہلا گھر یہ خانہ کعبہ، پہلا گھر ہے بیت اللہ ہے، خانہ کعبہ ہے. اور یہ اصل میں یہاں سے سمجھیے کہ جہاں خانہ کعبہ ہے یہیں سے زمین نے وجود پایا. وہ زمین کہ جو ہمیں اور آپ کو پتہ چلتا ہے کہ جغرافیے کے اعتبار سے تین حصوں پر ہے، وہ تین حصوں پر پانی ہے، ایک حصہ جو ہے وہ خشکی کا ہے. ہم اور آپ خشکی میں بیٹھے ہیں، لیکن اگر کھدائی کرتے چلے جائیں، اس زمانے میں لوگ بورنگ کراتے ہیں، کنویں کھدواتے ہیں، جہاں بھی چاہیں آپ زمین کو کھودنا شروع کر دیں، کہیں جلدی، کہیں تھوڑی دیر میں، کہیں بہت نیچائی میں جا کے پانی نکل آتا ہے. یہ زمین جہاں سے بھی آپ اس کو کھودنا شروع کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ وہاں سے پانی نکل رہا ہے، اس لیے کہ اصل میں تو پانی تھا. یہ زمین جو تھی بعد میں بنی، اصل میں پانی تھا سب. پھر اللہ تعالیٰ نے زمین کو وجود عطا فرمایا ہے اس جگہ سے کہ جہاں خانہ کعبہ ہے. اسی لیے خانہ کعبہ کو کی وجہ سے مکے کا نام، ایک نام اور بھی ہے، وہ ہے ام القرى. بھائی اسے کم کرے یار، ام القرى. ام القرى کے معنی ہے بستیوں کی ماں. قرى یہ جمع ہے قریے کی. ہم اور آپ کہتے ہیں نا کہ صاحب قریہ قریہ میں نے کام کیا، بستیوں میں گیا. قریہ کہتے ہیں بستی کو، زمین کو. مکے کو ام القرى اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہیں سے زمین نے وجود پایا، زمین پیدا ہوئی.
تو مکہ جو ہے یہ زمینوں کی ماں ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو مرکزی مقام بنایا. آپ اس زمانے میں تو کوئی کام مشکل نہیں ہے، اگر اونچائی پہ جا کے دیکھیں اسی طرف جس کو ایریل میپ کہہ سکتے ہیں، یعنی ہوا میں فضا میں جا کے اگر کوئی کیمرے سے زمین کو دیکھے، کھینچے اس کی تصویر، تو خانہ کعبہ بالکل بیچ میں نظر آئے. اور ہمیشہ سے ہر دور میں ہر زمانے میں جب کبھی آپ اوپر جائیں، سائنس بھی پہنچ گئی اور چاند پہ بھی پہنچ گئے، لیکن جب زمین کو دیکھیں گے تو خانہ کعبہ بیچ میں نظر آئے گا، اس لیے کہ یہ مرکز ہے. اور اس مرکز کی وجہ سے فرمایا کہ یہ زمین یہاں سے پھیلی ہے. تو اور پھر وہ پھیلتی چلی گئی، تو ہم اور آپ زمین پہ جو بیٹھے ہیں یہ وہی زمین ہے، لیکن اس کی اصل جو ہے وہ ہے پانی. جو پانی ہے پانی ہی کا حصہ ہے، پانی میں ڈوبا ہوا ہے. سمندر ہے، دریا ہے، وہ تین حصوں پر ہے. اور جو خشک ہے زمین ہے وہ ایک حصے پر ہے. بہرحال اس کی اور اس سے زیادہ میں تفصیل آپ کو بتا نہیں سکتا، اور مجھے معلوم بھی نہیں، لیکن یہ پتا ہے کہ بس ایک حصے پر زمین ہے، تین حصوں پر پانی ہے. تو جب یہ دیواریں بلند کر رہے ہیں، اٹھا رہے ہیں، تو میں یہ بتا رہا تھا کہ دنیا میں بہت سے کام ایسے ہیں کہ جو شروع ہوتے ہیں تکمیل تک پہنچانے کے لیے، اور مسجد کا کام تو ہوتا ہی تکمیل کے لیے. یہ نہیں ہے کہ بھائی مسجد شروع کی تھی اور اب چھوڑ دو، اس لیے کہ مسجد شرعی اعتبار سے جو مسجد ہے، جب وہ مسجد کے لیے وہ زمین یا پلاٹ یا وہ اراضی اگر مسلمان مل کے یہ فیصلہ کر لیں کہ بھائی یہ جگہ جو ہے، یہ زمین، یہ مسجد کے لیے، مسلمان، ظاہر ہے کہ مسلمان جو ذمہ دار ہیں وہاں، تو پھر اس کا ادب احترام شروع کر دینا چاہیے، وہاں پہ نشان لگا دیا جائے تاکہ اس کے ادب میں کمی نہ آئے. صرف ارادہ کر لینے ہی سے وہ اصل میں زمین مسجد کے درجے میں آ جاتی ہے. یہی وجہ ہے یہ جو خانہ کعبہ ہے، یہ بہت سے زمانوں میں خانہ کعبہ کا نشان مٹ گیا. حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں جب طوفان آیا ہے، تو طوفان کی وجہ سے بیت اللہ، خانہ کعبہ کے بھی نشان مٹ گئے. اور پھر بعد میں پھر وہ پتہ چلا کہ یہ ہے خانہ کعبہ. ایسا بھی ہوا ہے مختلف ادوار میں کہ اگر وہاں پہ سیلاب آیا، طوفان آیا پانی کا، تو لوگوں نے کشتیوں میں بیٹھ کے طواف کیا، اس لیے کہ کعبہ نام دیواروں کا نہیں ہے، وہ جگہ کا نام ہے. اور یہ مسجد بھی نام جو ہے یہ دیواروں کا اور دروازوں کا اور ٹائلوں کا نام نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ مسجد والے جو ذمہ داران ہیں
وہ نشان لگاتے ہیں کہ بھئی یہاں جوتے اتار دیں. ایک مقام تک تو لوگ جوتے پہنتے ہوئے چلے جاتے ہیں، لیکن بہرحال مسجد کسی بڑے علاقے میں ہو یا چھوٹے میں ہو، لیکن مسلمان یہ جانتے ہیں کہ کہیں پر حد قائم کی جاتی ہے کہ بھئی اب آپ جوتے اتار دیں. یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں جوتے اتار دیں، کیونکہ اس کے بعد مسجد شروع ہو رہی ہے، اور مسجد کا بہرحال یہ ادب اور احترام ہے کہ آپ جوتے اتار کے آئیں. اور پھر تو میں نے عرض کیا کہ یہ اصل میں در و دیوار کا نام مسجد نہیں ہے، وہ جگہ جہاں پر مسلمان یا مسجد کے ذمہ داران متولی وہ یہ فیصلہ کریں کہ مسجد یہاں تک ہے، تو بس اس کی شرعی حیثیت ہو جاتی ہے. یہی وجہ ہے کہ رمضان میں معتکفین آتے ہیں مسجد میں، اور مسجدوں میں آتے ہی تو مسجد والے یہ بتاتے ہیں، خود معتکفین بھی پوچھتے ہیں کہ صاحب ہمیں یہ بتا دیا جائے کہ مسجد کی حد کیا ہے، کیونکہ اگر معتکف حالت اعتکاف میں اگر مسجد سے باہر نکل گیا اس کا اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے. تو اس لیے معتکفین کو بتایا جاتا ہے کہ یہاں تک حد ہے، اس سے آگے نہ جائے. یہ محراب میں نے تو یہی سنا تھا، کسی نے بلا وجہ پھر شبہ میں ڈال دیا کہ کہتے ہیں نہیں یہ بھی مسجد میں شامل. نہیں، محراب مسجد میں داخل نہیں. اسی لیے امام چاہے جمعے کی نماز پڑھائے، چاہے تراویح پڑھائے، چاہے وہ فرض نماز پڑھائے، عید کی نماز پڑھائے مسجد میں اگر، تو اسے اتنا نکل کے کھڑا ہونا چاہیے محراب سے کہ ادھر کا نمازی اگر دیکھنا چاہے، نماز میں نہیں، اگر وہاں نمازی مڑ کے دیکھنا چاہے تو اسے امام نظر آئے، ادھر سے دیکھنا چاہے اسے نظر آئے، اور اگر بالکل ہی اندر کھڑا ہو گیا امام تو یہ کراہت ہے، مکروہ ہے. اور ویسے بھی یہودیوں کا یہ طرز تھا کہ وہ ایک کمرے میں کھڑے ہو کے اپنی نماز پڑھتے تھے یا پڑھاتے تھے، جو بھی تھے. تو یہ فرق رکھا گیا ہے کہ محراب سے ذرا سا باہر، بالکل اندر ہو جائیں اور نظر نہ آئیں. ادھر کے نمازیوں کو تو نظر آ رہا ہے لیکن ادھر کے نمازیوں کو نہیں، اس طرف کا لوگ. تو ہم نے خود ہمیں ہمیشہ ہر دور میں دیکھا، ہمارے یہاں جب اعتکاف والے چاند رات کو چاند دیکھا کرتے تھے، جب یہ بلڈنگیں نہیں تھیں، یہاں سے صاف نظر آ جاتا تھا چاند کھڑکیوں سے، تو نمازیوں کو یہ کہا جاتا تھا کہ بھائی محراب میں جا کے چاند مت دیکھنا، وہ جو یعنی معتکفین سے کہا جاتا تھا. تو وہ کھڑکیوں میں سے دیکھتے تھے، یا کہیں سے پھر اطلاع آ گئی، گھر والوں نے بتا دیا. اب تو خیر کوئی مسئلہ ہی نہیں ہوتا معلومات کا. تو مسجد کی حدود متعین کی جاتی ہے معتکفین کے. ایک حد وہ ہوتی ہے کہ جو مسجد میں آنے والوں کو بتائی جاتی ہے کہ یہاں تم جوتے اتارو، اب مسجد شروع ہو گئی. اور اس سے بحث نہیں ہے کہ یہ غریبوں کی مسجد ہے یا امیروں کی ہے، یہ ٹائلوں کی ہے یا سنگ مرمر کی ہے یا ویسے ہی پتھر بنے ہوئے ہیں. مسجد مسجد ہے. آپ ہائی وے پہ چلے جائیں تو آپ کو جگہ جگہ مسجدیں نظر آتی ہیں، مسجد طریق، ان کا بھی احترام. یہ نہیں ہے کہ بس جی
جوتے پہن کے گھس گیا، ایسا نہیں۔ تو خیر میں عرض یہ کر رہا تھا کہ مسجد نام اس قطعے کا اور اراضی کا ہے، در و دیوار کا نام نہیں۔ اگر مسجد کی در و دیوار اگر گر جائیں، ختم ہو جائیں، شہید ہو جائیں، تو بہرحال جو مسجد شرعی ہے اس کا ادب باقی رہے گا۔ تو میں نے عرض کیا کہ حضرت ابراہیم، حضرت اسماعیل دونوں کے دونوں بیت اللہ کی دیواریں بلند کریں۔ تو اسی سے پتہ چلتا ہے کہ دیواریں گر گئی ہوں گی، نشان باقی رہ گیا ہوگا، دیوار نہیں ہوگی۔ لیکن خیر، دیوار چاہے نظر آ رہی تھی یا نہیں، اس پہ بلند کر رہے تھے یا نہیں، یا اثر نو بلند کر رہے تھے، بس اس زمانے میں اس کو آپ یوں سمجھیے کہ جیسے تعمیر مسجد، تعمیر مسجد تو آج بھی ہوتی ہے، مسجدیں بن رہی ہیں، مسجدوں میں کام ہو رہا ہے۔ یہ میں اپنے وجدان سے کہہ رہا ہوں کہ آج آپ کی تعمیر مسجد کیا ہے، عوام کی، عام مسلمانوں کی، اپنے گھر بیٹھ کے آپ تعمیر مسجد کیسے کرتے ہیں؟ آپ کو یہ پتہ چل جائے کہ بھائی مسجد میں یہ ضرورت ہے، یہ چیزیں ہیں، فلاں فلاں چیز کی ضرورت ہے۔ اگر کسی بھی اعتبار سے وہ مسجد کی ضرورت واقعتاً ضرورت ہے تو پھر آپ اس میں حصہ لیں، آپ اس میں تعاون کریں، تو آپ کا یہ عمل بھی تعمیر مسجد میں ہوگا۔ آپ نے اپنی جیب سے پیسہ نکالا، یا مثلاً یہ معلوم ہوا کہ صاحب یہ فرش ڈلنے والا ہے، آپ نے لا کے پتھر دے دیا، یہ بھی تعمیر مسجد۔ یا اگر یہ فیصلہ ہو کہ صاحب ہم قالین ڈلوانا چاہتے ہیں، نمازیوں میں اعلان کریں، اور جب اعلان کریں گے تو بہت سے نمازی ہیں اللہ کے نیک بندے، وہ کہتے ہیں صاحب میں یہ قالین ڈلوا دوں گا، دو آدمی مل کے کہتے ہیں، چار کہتے ہیں۔ غرض کہ آج بھی جتنی بھی مساجد شرعی ہیں، چھوٹی بڑی، بڑے علاقوں میں، چھوٹے علاقوں میں، حتیٰ کہ جو راستے میں مسجدیں نظر آتی ہیں، لوگ ان کی طرف توجہ نہیں کرتے کہ جی یہ تو راستے کی مسجد ہے۔ نہیں، میں نے خیر یہ دیکھا ہے اور میرے علم میں بھی ہے، کراچی کے تاجر حضرات، مجھے ان کے نام نہیں معلوم، لیکن کراچی میں بہت سے تاجر حضرات ایسے ہیں کہ جب وہ اندرون سندھ جاتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں کوئی مسجد ہے خستہ حال، اس کو ٹھیک کرا دیتے ہیں۔ وہاں جا کے پوچھتے ہیں، بھائی خود بھی نظر آ جاتا ہے کہ کس چیز کی ضرورت ہے۔ اور یہ وقت اب وہ نہیں رہا، لوگوں کو اعتماد نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ میری بھی حفاظت فرمائے، اگر مجھ پہ اعتماد نہیں ہے تو مجھے بھی پیسے نہیں دیں گے۔ تو عام طور پہ اعتماد ختم ہو چکا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ حاجی صاحب اتریں اور لے جا کے 25,000 روپے دے دیں وہاں پہ مؤذن کو یا امام کو، لو بھائی یہ مسجد میں لگا دیں۔ اگر آپ کی کوئی جان پہچان ہے، آپ کا اعتماد والا ہے، تو آپ 25 یا 50,000 دے دیں۔ لیکن جہاں آپ کو یہ معلوم ہے کہ بھائی پتہ نہیں یہ لگائے گا بھی یا نہیں، میں کون سا روز دیکھنے آؤں گا، تو ایسی جگہوں پہ آپ یہ فیاضی نہ دکھیں، اپنا یہ زکوٰۃ، صدقہ، خیرات، یہ ایسا عمل نہیں ہے کہ بس آنکھیں بند کر کے کر دو یہ کام۔ یہ تو دیکھ لو کہ صحیح جگہ، صحیح مصرف میں بھی جا رہا ہے۔
تو خیر بات لمبی ہو جائے گی. مسجدوں میں آپ اپنے پیسے سے جو آپ حصہ لیتے ہیں, اب تو ساری دنیا میں ماشاءاللہ مسلمانوں میں بڑا جذبہ ہے, پاکستان سے باہر جائیے تو مسجدوں کو دیکھ کے جی چاہتا ہے کہ بس عصر میں آئے تھے عشاء میں نکلیں گے باہر, اتنی اچھی مسجد. زیمبیا میں صورتی گجراتی حضرات, انڈیا کے ہیں وہ سب, انڈیا سے آئے ہوئے ہیں, ان کے فور فادر ان کے بڑے شروع میں آ گئے تھے زیمبیا میں, ساؤتھ افریقہ میں, تو اب ان کی اولادیں ہیں, وہ یا زیمبین پاسپورٹ ہے یا برٹش پاسپورٹ ہے. تو صورتی اور گجراتی حضرات جہاں پر ہوتے ہیں ان کی مسجدوں کو آپ دیکھیں, جی نہیں چاہتا کہ کوئی باہر نکل کے جائے. وضو خانے دیکھیں, ان کے باتھ روم جو بیت الخلا وغیرہ بنے انہیں دیکھیں. خود کراچی میں بھی بہت سے علاقے ایسے ہیں کہ جہاں پہ اہل دولت اور سرمایہ دار رہتے ہیں, وہ مسجدوں کو بہت صاف ستھرا رکھتے ہیں, اور مسجدوں کو صاف ستھرا رکھنا بھی چاہیے. میں نے سنا تھا کہ یہ جو غیر مسلم یہ باقاعدہ مسجدوں میں آتے ہیں, کسی وقت بھی آتے ہیں, آپ کو تو پتہ بھی نہیں چلے گا, اور جا کے وہاں پہ باتھ روموں کی تصویریں کھینچتے ہیں اور جو گندگی ہے اس کو دیکھتے ہیں, اس کو بناتے ہیں اور پھر دنیا کو دکھاتے ہیں یہ ہے جی پاک صاف مسلمان, اللہ کا گھر, مسجدیں, اور دیکھیے کتنا گند ہے. حوض کے پاس جائیے, نالیوں کے پاس جہاں وضو نل لگے ہوئے, جس کا مطلب یہ ہے کہ اس زمانے میں اس لیے بھی مسجدوں کو صاف رکھا کرو کہ اس سے غیر مسلموں کو ہنسنے کا موقع ملتا ہے اور وہ مذاق اڑاتے ہیں. بہرحال تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ مسجدوں میں آج آپ رقم لگا دیں, اطمینان کی وجہ سے آپ پیسہ دے دیں, آپ کو اطمینان ہے میرے اوپر ہے, میرے نیچے کام کرنے والوں پر اعتماد ہے. صندوقچی میں آپ ڈالیں, آپ کو پتا ہے بھائی یہ سیدھا مولانا کے پاس جائے گی رقم, ایک مثال دے رہا ہوں. تو آپ اپنا کام کریں, کہاں ڈھونڈتے پھریں گے کہ مولانا کہاں ہے بھائی انہیں دینے پیسے. لیکن یاد رکھیے کہ آپ سب کو جو ثواب ملتا ہے وہ تعمیر مسجد کا ملتا ہے. یہ جو ہمارے یہاں مذہبی جمعے کے دوران جو خطبہ خطبہ کے بعد جو گویا تقریر کے بعد جو یہ سب دو تین رضاکار گزرتے ہیں, نمازی ہیں, رضاکار بھی نہیں, یہیں کے نمازی ہیں اور بڑے افسران قسم کے ہیں, یہ بھی نہیں کہ جی ویسے ہی شاگردوں کو بلا لیا, وہ لے کے گزرتے ہیں, لوگ پیسہ ڈالتے ہیں, جتنا بھی آئے یہ سب تعمیر مسجد, یہ مسجد کے انتظامی امور میں یہ استعمال ہوتے ہیں. خیر بات لمبی ہو گئی, یہ مہینہ چونکہ ربیع الاول کا ہے اور اس میں تمام چاروں جمعوں میں ذکر ہوگا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا, تو اصل تو میرا موضوع وہ ہے, لیکن میں یہ جوڑ بتانا چاہتا تھا کہ جو میں نے آیتیں پڑھی ہیں ان کا جوڑ تھا. فرمایا کہ جب حضرت ابراہیم, حضرت اسماعیل خانہ کعبہ کی دیواریں بلند کر, اور خانہ کعبہ یہ تمام روح زمین کی مساجد کا مرکز, یہ تجلیات الہی کا مرکز ہے. مسجدیں تو سب اللہ کی ہیں اور اللہ کا گھر کہلاتی ہیں, لیکن بیت اللہ یہ خاص تجلیات کا مرکز ہے. اتنے بڑے عظیم الشان گھر کی تعمیر کر رہے ہیں
کتنی سعادت کی بات. تو فرمایا کہ اس وقت میں جب خانہ کعبہ کی تعمیر مکمل ہو گئی ان کے حساب سے کسی نے نقشہ نہیں دیا تھا کہ یہاں تک کام کرنا ہے. بہرحال دونوں باپ بیٹے خانہ کعبہ کی دیواریں بلند کر رہے ہیں. جب کام مکمل ہو گیا یہاں سے مجھے بات سنانی ہے. جب کام مکمل ہو گیا تو دل خوش ہو گیا اور ظاہر ہے کہ جو بھی دین کا کام کرتا ہے اس کام میں خوشی ہوتی ہے, مکمل ہو جائے تو اور خوشی ہوتی ہے اور قبول ہو جائے تو پھر تو خوشی کا کوئی ٹھکانہ ہی نہیں. اس لیے کہ اگر قبول نہ ہو تو پھر یہ خیال آتا ہے کہ بھائی قبول نہ ہوئی تو کیا فائدہ. یہ دونوں باپ بیٹے خانہ کعبہ کی دیواریں بلند کر رہے ہیں, جب مکمل ہو گئے تو دونوں پہ ایک عجیب کیفیت طاری ہے, جیسے نیکی کا کام کر کے خوشی ہوتی ہے. اس خوشی کی کیفیت دونوں نے دعا مانگی. پہلے نے آیت کا ٹکڑا فرمایا کہ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ. حضرت ابراہیم حضرت اسماعیل دونوں باپ بیٹے نبی, خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے ہیں, تعمیر ہو گئی مکمل ہو گئی. اب تعمیر مکمل کر کے انہوں نے دعا مانگی. یاد رکھیے میرے دوست اور بزرگوں, دین اس کا نام نہیں ہے کہ جو ہم اور آپ رنگ بھرتے رہتے ہیں صبح شام. دین اس کا نام ہے جو قرآن اور حدیث سے جہاں تک ہمیں کوئی چیز ملتی ہے. کوئی کہے جی مسجد بن گئی جی مولوی صاحب, اچھا اب کیا کرنا ہے؟ کہتے ہیں اگر مٹھائی تقسیم ہو جائے. مٹھائی تقسیم ہونے کا کوئی تصور تو نہیں ہے, نہ اسلام نے کہا ہے کہ مٹھائیاں تقسیم کرو. ٹھیک ہے مٹھائی تقسیم کرنا ایک خوشی کا اثر ہے. قرآن کریم رمضان میں مکمل ہوتا ہے تراویح میں, تو تقریباً ہر مسجد میں مٹھائی تقسیم ہوتی ہے. لیکن شریعت نے تو کہیں بھی نہیں کہا کہ بھائی مٹھائی نہیں لائے, میں مٹھائی کا کوئی انتظام نہیں کیا. بہت سی مسجدیں ہیں کہ جہاں پہ ہماری مسجد میں کبھی مٹھائی تقسیم نہیں ہے. میرا مطلب یہ ہے کہ جب نیکی کا کام اللہ نے آپ سے لیا ہے تو خوشی کا مقام ہے, خوشی ہوتی ہے. تو خوش ہونے کے بعد نبیوں سے جو چیز ثابت ہے ان دونوں باپ بیٹوں سے, وہ نہ یہ ہے کہ بھائی مٹھائی لاؤ, بھائی دیگیں پکواؤ, یہ کرو, بلکہ کیا ثابت ہے؟ فرمایا کہ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. دونوں نے ہاتھ اٹھا کے دعا کیا جو بیٹی کہ اے اللہ جو ہم کر سکتے تھے وہ ہم نے کر دیا, آپ نے توفیق دی اور ہم نے کر دیا, اب یہ دعا ہے کہ آپ اسے قبول بھی فرمائیں. اور یہ آپ بھی جب کوئی نیکی کا کام کرتے ہیں, مسجد میں دیں, مدرسے میں دیں, یتیم کو دیں, بیواؤں کو دیں, ضرورت مندوں کو دیں, یا آپ کسی کو دوائیں فراہم کر دیں, علاج کرا دیں, جو کام نیکی کا کام ہے اگر آپ وہ کریں تو اس سے خوشی ہوتی ہے. لیکن اس خوشی کے موقع پر آپ اگر آہستہ سے دعا مانگ دل میں مانگ کہ اے اللہ آپ نے دیا تھا, میں نے اس کام میں لگا دیا, اب اسے قبول فرما. اگر آپ یہ دعا کر لیں تو بہتر ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کو بندے کی عاجزی اور انکساری پسند ہے. یہ نہیں کہ بس ڈرائنگ روم سے آرڈر کر دیا, بھائی جاؤ اتنے پیسے دے دو. اچھا بڑے اللہ کا دین بڑا محتاج ہے,
آپ نے بڑا احسان کیا اللہ کے دین، ادائیں بھی شمار کی جاتی ہیں۔ اگر آپ گھر میں بیٹھ کے یہ اعلان یہ کر دیں فیصلہ کہ بھائی جاؤ فلانی مسجد میں اتنے پیسے دے آؤ، پہنچ گئے، رسید بھی مل گئی۔ لیکن یہ میں آپ کو مشورہ دے رہا ہوں، بہرحال اسلام نے کہیں اس کا حکم ایسا نہیں کہ بھائی ہر کام اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، آپ اس کو اللہ کے سامنے اگر اپنی زبان ہلا دیں اور یہ کہہ دیں کہ اے اللہ جو کام لیا ہے وہ آپ نے لیا ہے، قبول بھی فرما، یہ کرنا چاہیے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ام المؤمنین، ان کے حالات میں لکھا ہے کہ جب وہ کوئی صدقہ خیرات کرتی تھی، کوئی کھانے کی چیز بھیج دی، کوئی کپڑا بھیج دیا، کوئی پیسے، خادم سے کہا بھائی جاؤ اس کو دے آؤ، جاؤ بھائی فلاں کو دے آؤ، مرد کو بھیجیں، عورت کو بھیجیں، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے معمول میں یہ بات سنی ہے میں نے اپنے والد محترم سے، فرمایا کہ جب کچھ بھیجتی تھی ظاہر کار خیر اچھا کام، تو یہ کہتی تھی کہ بھائی یہ اسے فلاں کو دے دو، اور جو وہ جواب میں دعا دے، جو کلمات ادا کرے وہ یاد کر کے مجھے سنا، یہ شریعت کا حکم نہیں، یہ ان کا اپنا ایک انفرادی عمل، جاؤ یہ فلاں کو دے آؤ، اگر وہ جواب میں کہے شکریہ ادا کرے یا جو بھی دعا دے وہ مجھے سنا دے۔ اب وہ خادم نے اسے دیا، بھائی حضرت عائشہ نے بھیجا ہے، اس نے دعا دے دی ہے، جو وہ سن لیا اور آ کے ان سے کہہ دیا کہ یہ کہا ہے اس نے، جیسے کہتے ہیں نا بھائی اللہ تمہیں خوش رکھے، اللہ تمہاری مرادیں پوری کرے، اور صاحب وہ اللہ تمہیں حج کرائے، جیسے کہ اس زمانے میں بھی دعائیں ہوتی ہیں۔ اس نے آ کے بتا دیا کہ حضرت عائشہ سے کہ یہ دعا دی ہے، جس سائل کے پاس اور جس کے پاس آپ نے کچھ بھیجا تھا اس نے یہ دعا دی، وہ یاد کر کے آیا سنا دی۔ اب حضرت عائشہ کیا کر رہی ہے، اس کے الفاظ دہرا کے کہتی ہیں کہ اے اللہ میں نے اسے کچھ دیا آپ کی توفیق سے، اس نے مجھے دعا دے دی، میں یہ دعا اس کی واپس کر دوں۔ یہ میں نے بتا دیا کہ یہ شریعت کا قانون نہیں ہے، اپنا ایک عمل ہے، اور میں اس لیے اس کی دعا اور اس کے کلمات واپس کر رہی ہوں کہ اے اللہ مجھے اس کی دعا نہیں چاہیے، مجھے تو آپ سے اجر چاہیے۔ یہ تو اس لیے میں نے کہا کہ صرف جیب سے پیسے نکالنا تو کوئی مشکل نہیں ہے، بینک کا چیک کاٹنا تو مشکل نہیں ہے، لیکن ذرا سا اللہ کے دین کا یہ ایک تقاضا ہے کہ آپ اللہ سے بھی میں بھی کوئی حرج نہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کو بے نیازی پسند ہے، بے نیازی تو کسی کی ہونی چاہیے بھی نہیں، اللہ الصمد کے بعد تو کوئی بھی بے نیاز نہیں ہو سکتا، کوئی بے نیازی کا مظاہرہ کرے۔ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک صاحب نے ایک شعر لکھ کے بھیجا نہیں لے کے آئے، یا لے کے آئے یا کسی کے ہاتھ بھیجا کہ حضرت یہ شعر آپ پڑھیں، اور ان کا یہ خیال تھا، انہوں نے اپنے آس پاس کا میاں ایسا شعر بھیجا ہے کہ حضرت تھانوی بھی پڑھ جائیں گے، جھومنے لگیں گے ایسا ہے۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے وہ شعر پڑھا تو
نہ پھڑک گئے نہ جھومے. حضرت حکیم الامت کی بہت عجیب شان تھی. حضرت حکیم الامت اللہ تعالیٰ نے جو کام ان سے لیا ہے خدا کی قسم وقت کے بڑے بڑے علوم حضرت کے علوم سے انہوں نے بڑے فیض اٹھائے. حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ اور بہت سے حضرت, حضرت حکیم الامت سے اللہ نے بڑا کام لیا. اب وہ صاحب جو آئے تھے انہوں نے شعر لکھ کے دیا اور یہ کہا کہ حضرت یہ شعر دیکھیے کیسا زبردست. حضرت نے دیکھا, اب فرمایا بھائی یہ شعر مجھے تو پسند نہیں. اب وہ بڑا حیران کہ یار یہ کون ہے, بڑے بڑے لوگوں کو میں نے دکھایا وہ تو بہت انہوں نے پسند کیا, یہ حضرت تھانوی کی پتہ نہیں عادت تو نہیں ہے کہ ہر چیز میں اعتراض کرتا. وہ یہ سمجھ رہا. حضرت حکیم الامت نے وہ شعر سنا, شعر پڑھا, لکھا ہوا تھا, تو حضرت نے فرمایا کہ بھائی یہ مجھے پسند نہیں آیا. کیوں نہیں آیا؟ شعر سن لیجیے آپ. وہ کہتا ہے کہ اگر بخشے زہے قسمت نہ بخشے تو شکایت کیا. بخشنا تو اللہ کا کام ہے, ہم اور آپ بھی اللہ سے تو کہتے ہیں اللہ معاف فرما دے, اللہ بخش دے, اور کہنا چاہیے. وہ اس کا شعر یہ ہے, اگر بخشے زہے قسمت نہ بخشے تو شکایت کیا, سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے. حضرت فرما رہے ہیں کہ بھائی بڑے نڈر آدمی ہوں گے, اگر بخشے دے اللہ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اے اللہ بخش دے تو ٹھیک ہے, نہ بخشے تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں. انا للہ. یہ بے نیازی, یہ تو بندے کو زیب نہیں دیتے. ارے ظالم, اللہ سے اگر ہم کلام ہو ہی گیا ہے تو عاجزی اور انکساری کو اختیار کرو تاکہ سب کچھ مل جائے. اور یہاں کہہ رہے ہیں کہ اے اللہ بخش دے تو ٹھیک ہے, نہ بخشے تو یہ بھی نہیں. وہ جیسے مشہور ہے, وہ اللہ کے نام پر وہ کہتے ہیں کہ جو دے اس کا بھی بھلا اور جو نہ دے اس کا بھی بھلا. اس قسم کی جملے ہوتے ہیں. کہتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ مجھے بخش دیں, اس شعر میں یہ ہے, تو میں بہرحال اللہ کی شان میں بخش دیں, نہیں بخشیں گے تو مجھے کوئی اعتراض. دنیا میں تو بھاگتے پھرتے ہیں, ذرا سا پولیس والا گھر پہ پہنچ جائے تو کہتے صاحب میں بڑا عزت دار ہوں, آپ میرے گھر پہ کیوں آئے. اور اللہ کے سامنے حالت یہ ہے, کہتے ہیں نہیں بخشیں گے کوئی رہی, ڈونٹ وری. اچھا, حضرت تھانوی اصلاح فرما رہے, فرمایا کہ اگر بخشے زہے قسمت نہ بخشے تو شکایت کیا. یہ اس کا شعر ہے, اگر بخشے زہے قسمت نہ بخشے تو شکایت کیا, سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے. جی میں تو حضرت حاضر ہوں جو سزا چاہیں دے. بھائی یہ لکھنؤ کی بات ہے, اللہ میاں کے آگے نہ کرو. یہ انداز اللہ کو پسند نہیں ہے. حضرت تھانوی نے فرمایا دیکھو بھائی, مجھے تمہارا یہ شعر پسند نہیں آیا, اس لیے نہیں آیا کہ اس میں تم بے نیازی کا مظاہرہ کر رہے ہو اللہ کے سامنے. اللہ کے سامنے تو بے نیازی کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اللہ الصمد جب آ گیا تو اب کہاں کی بے نیازی, کون سی چیز تمہیں مل گئی جو تم کہو جی مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے, میرے اوپر کوئی اثر نہیں ہے. یہ آئے دن بے نیاز لوگ نظر آتے ہیں آپ, سیاست میں بھی, دین میں بھی, ہر چیز میں. اب مولانا تھانوی فرما رہے ہیں کہ میں تمہارے اس شعر میں ذرا سی تبدیلی کر رہا ہوں, کر دیجئے. اب سنیے تبدیلی. اس لیے کہتے ہیں کہ بھائی اللہ والوں سے, بزرگوں سے ملا کرو, رابطہ رکھا کرو,
ان سے سلام دعا کرو اور ان کی صحبت میں بیٹھو. اللہ والوں سے کسی کا خاص نام نہیں لے رہا کہ فلاں صاحب سے. یہ سلسلے بھی شروع ہو گئے ہیں ایجنسیوں کے کہ حضرت نے اپنے ایجنٹ چھوڑ رکھے, جاؤ بھائی پکڑ پکڑ کے لاؤ, حضرت کا تعارف کراؤ, حضرت کے اوصاف ان کے کمالات. تو یہ تو آپ باقاعدہ, یہ وہ طریقہ ہے جیسے لوگ اپنے ایجنٹ بھیجتے ہیں کہ بھائی لے کے آؤ. یہ اسلام میں یہ بات قابل قبول نہیں ہے. آپ کو اس سے غرض نہیں ہے کہ لوگ آپ کے جائیں جا کے کہیں جی آپ آئیں تو ہمارے حضرت کی خدمت میں کیوں آئیں, حضرت کی خدمت میں کیوں آئیں. ہم تو اللہ والوں کے پاس جائیں گے, بزرگوں کے پاس جائیں گے. کہتے ہیں ایک جمعہ پڑھ لیں آپ ان کے پیچھے, مطلب یہ ہے کہ بس پھر تو میرا خیال ہے مسجد سے بھی نہیں نکلیں گے آپ. یہ دعوے اچھے نہیں ہیں. آپ دین کی دعوت دیں لوگوں کو کہ بھائی جائیں اللہ والوں سے ملیں, ان کی باتیں سنیں, ان کے تقریریں سنیں بزرگوں کی. بس یہ کہنا کہ نہیں میں جو پتہ دے رہا ہوں آج, یہ اس میں نفسانیت ہے. اور یہ اللہ کے جو نیک بندے ہیں وہ اسے پسند نہیں کرتے. تو حضرت تھانوی نے اس کے شعر میں اعتراض دکھایا کہ تم بے نیازی دکھا رہے ہو اللہ کے سامنے, اور میں نے اب اس کی اصلاح کر دی. پہلا شعر یاد رہے گا آپ کو میرا خیال, ورنہ میں ایک دفعہ اور کہتا ہے کہ میں اسی لیے کہتا ہے کہہ رہا ہوں اتنی بھونڈی بات میں کیوں کہوں. بھونڈی بات فرمائی تھوڑی جاتی ہے. کہتا ہے کہ اگر بخشے زہے قسمت نہ بخشے تو شکایت کیا, اگر بخشے زہے قسمت نہ بخشے تو شکایت کیا, سر تسلیم غم ہے خم ہے جو مزاج یار میں آئے. اچھا جی میں تو آ گیا, جو چاہیں آپ کر لیں, میں گلہ نہیں کروں. نہیں, ڈرنا چاہیے اللہ سے, اللہ کی عظمت اور کبریائی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ روتے تھے تنہائی میں بیٹھ کے, اور ایسے روتے تھے کہ قریب جانے والے کانوں سے سنتے تھے, ان کے سینے میں ایسی آواز آتی تھی جیسے ہنڈیا میں پانی ابلتا ہے اور ابلنے کی جو آواز ہوتی ہے ایسی آواز ان کے سینے میں سے آتی. رو رہے ہیں ہچکیوں سے رو, اور آواز سینے میں, یہ کیفیت. تو دوستوں نے, صحابہ نے پوچھ لیا کہ اے امیر المومنین کیوں روتے ہیں آپ اتنا, اتنا روتے ہیں, اتنا روتے ہیں. عمر فاروق رضی اللہ تعالی کہ روتے روتے آنکھوں کے قریب کالے کالے نشان بن گئے حلقے. تو لوگوں نے کہا کہ امیر المومنین بہرحال آپ کا عمل ہے, بتا تو دیں روتے کیوں ہیں, اللہ کے سامنے اتنا گڑ گڑاتے ہیں, اتنا روتے ہیں کہ آپ کی آنکھوں کے قریب حلقے بن گئے اور سینے میں جیسے ہنڈیا میں ابال اٹھتا ہے, اور وہ جو آتی ہے غربال وہ آواز. اور پھر یہ بھی کہا کہ جبکہ حضور کے زبان نبوت سے آپ کو خوشخبری بھی دی گئی ہے, ابو بکر فی الجنہ, عمر فی الجنہ, عثمان فی الجنہ, علی فی یہ اشرہ مبشرہ ہیں کہ جنہیں 10 افراد کو حضور نے خوشخبری سنا دی کہ بھائی یہ تو جنتی ہی ہے. عمر فاروق کو بھی کہا تھا کہ عمر فی الجنہ, اور رو ایسے رہے. یہ علماء میں یہ سوالات چلتے ہیں. یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ, کیا حضرت عمر سے پوچھا گیا آپ کو نبی کے قول کا یقین نہیں ہے؟
وہ تو فرما رہے ہیں کہ عمر فی الجنہ، اب کیوں رو رہے ہیں؟ آپ کو تو رسید مل گئی، اب سنیے کیوں رو رہے ہیں. اللہ تعالی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سمیت تمام صحابہ کے درجات کو بلند فرمائے، اور جو صحابہ کی شان میں اور صحابیات کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، یا اللہ انہیں ہدایت دے دے، اور یا انہیں اسلام سے دور لے جا کے کہیں پھینک دے. صحابہ کا بہت اونچا مقام. حضرت عمر فاروق کا جواب سنیے، فرمایا کہ بھائی مجھے تو اتنا یقین ہے، اتنا یقین ہے میرے جو سرکار ہیں اور میرے نبی اور پیغمبر ہیں، مجھے نبی اور پیغمبر کے اس خوشخبری میں شبہ نہیں. پھر کیوں روتے؟ کہنے لگے کہ جب میں اللہ کی شان میں عبادت میں لگتا ہوں، ذکر میں لگتا ہوں، فرمانے لگے کہ جب میں اللہ کی بڑائی اور کبریائی اور بزرگی کے سامنے آتا ہوں اور میرے سامنے اللہ کی عظمت اور کبریائی آتی ہے، عمر فاروق کہتے ہیں کہ اس کبریائی میں حضور کا جو خوشخبری ہے وہ مجھے نظر ہی نہیں آتی. اس عظمت اور کبریائی، میں تو کبریائی اور عظمت دیکھ کے ہی رونے لگتا ہوں. میرے دوستوں اور بزرگوں، خدا کی قسم، یہ سائنس اور ٹیکنالوجی جو لوگ جھومتے ہیں، دیکھیے صاحب کیسی ترقی کر رہے ہیں. بھائی ترقی بھی کر رہے ہیں اس میں، لیکن ایک اور بھی تو پہلو ہے بات کا، کرنے کا اور سوچنے کا. یہ پہلو بھی تو آپ اپنے زبان پر لا سکتے ہیں کہ یاد رکھیے، اللہ تعالیٰ نے اس دور میں سائنس اور ٹیکنالوجی کے ذریعے آپ کی جیب میں ساری دنیا رکھ دی. میں 1988 میں وہاں گیا ریونیاں، یہ موریشس کے قریب ایک جزیرہ، فرینچ کالونی، یہ گجراتی حضرات، سورتی حضرات. 1988 میں میرے والد پہلے کئی مرتبہ جا چکے تھے، تو وہاں میں نے دیکھا ادھر پہاڑ ہیں، ادھر سمندر ہے، بیچ میں روڈ چل، بس وہی ہے ریونیاں. سینٹ ڈینس ایئرپورٹ سے چلے اور ایک جگہ پہنچے تو ریونیاں ختم، پہاڑوں میں ادھر ادھر گھس جائیں تو ٹاؤن مکان، ادھر آ جائیں تو سمندر، اور پہاڑوں سے پانی گر رہا ہے. یہ بھی قرآن کریم کہتا ہے کہ بھائی پہاڑوں سے یہ پانی گر رہا ہے، آبشاریں نکل رہی ہیں، اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو ریونین، اب میں نے اکثر دیکھا کہ ایسے ایسے پہاڑ، وہیں گاڑی میں سے دیکھا، میں نے کہا یار یہ ادھر سمندر ہے، ادھر پہاڑ ہیں، ادھر بھی اللہ کی قدرت. چلو سمندروں میں تو اتر جاؤ، اتر جاتے ہیں لوگ، سائنس والے سب چھان کے آ گئے تھے، پہاڑوں میں کیا ہے کیا نہیں ہے ہم تو تصور بھی نہیں کر سکتے. تو میں نے ان سے نہیں کہا، انہوں نے خود ایک دن ایسا پروگرام بنایا کہ مدرسے کے کچھ بچے اور میں بھی اور کچھ ہیلی کاپٹر میں بیٹھے. اب یہ مجھے سیر کرا رہے، بھائی مولانا آئے ہوئے ان کو سیر کرا دیا. وہ ہیلی کاپٹر اڑا تو ایسی ایسی جگہوں پہ گیا. ایک جگہ انہوں نے دکھائی جہاں پہ وہ جو وہ ہوتا ہے نا، وہ کیا کہلاتا ہے، ولکینو، خیر وہ آتش فشاں، اتنے قریب سے میں نے دیکھا آتش فشاں جو سوکھا جمع ہوا تھا. پھر پہاڑوں کی وادیوں میں نیچے تک ہیلی کاپٹر گیا، اترا نہیں. میں اللہ کا شکر، اللہ کی قدرت کو دیکھ رہا، خدا کی قسم.
میں نے جس چیز کو سمجھا تھا کہ بھائی کون ہے جو یہاں جا کے دیکھے گا، پتہ نہیں انہیں کیسے کشف ہو گیا، ہیلی کاپٹر میں لے گئے اور بیچ پہاڑیوں کے وادیاں، نیچے پانی، نیچے جانور، اور وہ نیچے تک گئے. اور بہرحال میں نے اب تبلیغی سفر ہے، چلو جب بھی کہیں بھی کچھ ہوگا تو فائدہ ہی ہوگا. میں نے دیکھا 88 میں، کیا سن 88 میں یہ تھے موبائل، سن 88 میں یہ یوٹیوب اور فلانے اور ڈھمکانے یہ تھے نہیں تھے. مجھے بڑی خوشی ہوئی اللہ کی قدرت کو اتنے قریب سے دیکھا. لیکن آج ایمانداری سے بتائیے کہ آپ اپنے موبائل کو آن کرتے ہیں، زلزلے دکھائی دے رہے ہیں، سیلاب، پوری پوری بستیاں اجڑ گئی ہیں، اور صاحب وہاں سے لینڈ سلائڈنگ ہو رہی ہے، پہاڑ بہتے ہوئے جا رہے ہیں، اور صاحب ایسے ایسے پہاڑ اور یہ سب. بہرحال میں کیا آپ کو بتاؤں، مجھ سے زیادہ آپ جانتے. تو کیا عمر فاروق نے یہ پہاڑ دیکھے تھے؟ عمر فاروق نے یہ زلزلے دیکھے تھے؟ یہ سیلاب دیکھے تھے؟ نہیں. مراکش میں کیسا زلزلہ ہے، اللہ تعالیٰ ان سب کے درجات بلند فرمائے. اور یہی نہیں، اللہ تعالیٰ پاکستان سمیت پوری دنیا کو، میں تو کہتا ہوں صرف مسلمانوں کے ممالک نہیں، پورے عالم دنیا کو اللہ تعالیٰ آسمانی بلاؤں سے، آفات سماویہ اور ارضیہ سے محفوظ فرمائے. اسی لیے علامہ اقبال نے کتنے سال پہلے کہا ہوگا، آپ خود حساب لگا لیں، فرمایا کہ زمین کو فراغت نہیں زلزلوں سے، زمین کو فراغت نہیں زلزلوں سے، نمایاں ہے قدرت کے باریک اشارے. ابھی 10-15 سال پہلے کی تو بات نہیں ہے علامہ اقبال. علامہ اقبال تو بیچارے رو رہے ہوں گے قبر میں، جو یہ حرکتیں ہو رہی ہیں 20-25 سال سے پاکستان میں، بالخصوص اسلام آباد میں. قائد اعظم بھی رو رہے ہیں، لیاقت علی بھی رو رہے ہیں، وہ اچھے مسلم لیگی سب رو رہے ہیں. غلطی نہیں ہوئی ان سے پاکستان بنا کے، معاف کیجئے، میرا موقف تو نہیں، حالانکہ میں خود بھی یہ ساری خرابیاں برداشت کروں، یہ جنگل کا قانون میں بھی دیکھوں. لیکن بہرحال غلطی نہیں ہوئی، بس جو بھی کچھ ہوئی آپ ہی لوگ سمجھتے ہیں، میرا یہ ٹاپک نہیں. آپ مجھے بتائیے کہ حضرت عمر فاروق کون سی عظمت اور کبریائی ہے جو اللہ کی انہیں نظر آ گئی، اور کہتے ہیں میں اس لیے ہوں کہ میں اس عظمت اور کبریائی سے بچ، بس رو رہے. خود ہی کہہ دیا کہ مجھے اپنے نبی کا فرمان بھی یاد نہیں رہتا اللہ کی عظمت کے سامنے. آج اللہ نے ہماری جیبوں میں اپنی کبریائی، اپنی عظمت، ساری دنیا، سارا جہان، جنگل، پانی، درندے، سمندر، مچھلیاں، سب آپ کی جیب میں رکھ. اور ہمارا حال کیا ہے؟ زمین جنبد، زماں جنبد، زمین ہل گئی، زمانہ ہل گیا. زمین جنبد، زماں جنبد، نہ جنبد گل محمد خان، گل محمد خان نہیں ہلے، زمین ہل گئی، زلزلے آئے، اور پتہ نہیں کیا. یہ ہمارا حال ہے. اللہ تعالیٰ مجھ سمیت سب کو ہدایت عطا فرمائے. اب سنیے آپ، حضرت تھانوی نے یہ بتایا کہ بھائی یہ بے نیازی اللہ کو پسند ہے، تم شاعری میں لگ گئے کہ میں بڑا اچھا شعر بنا کے لایا. تم کہتے ہو کہ سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے، اے اللہ بس جا میں تو آ گیا، خود دینے آئے اپنی گرفتاری از خود. حضرت تھانوی نے جو اصلاح فرمائی وہ کیا ہے؟ فرمایا کہ بس ذرا سا میں نے بدل دیا، اور بدل کے کیا بنا؟ فرمایا کہ اگر بخشیں زہے قسمت، اب غور سے سنیے گا، اس نے کہا تھا نہ بخشیں تو شکایت ہے،
اگر بخشے زہِ قسمت نہ بخشے تو کرو زاری. زاری کے معنی رونا. اگر بخشے زہِ قسمت نہ بخشے تو کرو زاری کہ کیوں بندے کی یہ خواری مزاج یار میں آئے. خدا کی قسم اے اللہ اگر آپ نے مجھے بخش دیا تو آپ کی بڑی شان ہے, اگر آپ مجھے نہیں بخشیں گے تو میں بھی بخشوا کے ہی جاؤں گا. یہ ادا اللہ کو پسند ہے, یہ بے وقوفوں والی باتیں پسند نہیں. میں جی کھڑا ہوں کر لیں آپ جو کچھ. یہ نیب کی عدالتیں نہیں ہیں اور یہ ہمارے ہائی کورٹوں کی اور کسی کی جیلیں نہیں ہیں, یہ اللہ کا سامنا. تو اب آپ نے اندازہ لگایا کہ میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اصل میں یہ خانہ کعبہ کی دیواریں بلند ہو گئی, خوشی ہوئی, اب دعا مانگ رہے ہیں. دعا کون سی؟ فرمایا کہ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اے اللہ جو کچھ کے ہوا ہوا کرم سے تیرے, اب تو یہ ہے کہ آپ ہماری اس محنت کو قبول فرمائیں. یہ نبی ہیں اور آگے بھی دو دعائیں مانگی. فرمایا کہ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک. اے اللہ ہم دونوں, میں باپ ہوں یہ بیٹا ہے, دونوں نبی ہیں. اور میں کہ ربنا وجعلنا, اے ہمارے رب ہم دونوں کو اپنا فرما بردار بنا. یہ کام آپ نے لیا تھا کعبہ کی تعمیر, اتنا بڑا تھا آپ نے لے لیا. اے اللہ ہماری ہم دونوں کو اپنا تابع اور فرما بردار بنا, اور ہماری جو ذریت چلے, ہمارا جو خاندان چلے, امت مسلم, ان میں بھی ایک ایسی امت پیدا فرما جو آپ کی فرما بردار. یہ ہے دعا. یہاں چھوٹتے ہی ہے پیسے دیے, مولوی صاحب ایک کام میرا پھنسا ہوا ہے, بس دعا فرما دے وہ ہو جائے. اچھا جی کر دیں گے. اس میں دیکھیے کیا چیز ہے, دنیا نہیں مانگ رہا ہے, دین. ہمیں اپنا فرما بردار بنا, ہماری نسلوں کو فرما بردار. فرمایا کہ وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک. آپ کی فرما بردار, یہ اندازہ تو لگائیے. یہ ہمارے جد امجد ہیں حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل. اب ایک دعا اور مانگی, وہ کیا ہے؟ بس وہ کائنات کا نچوڑ ہے. فرمایا کہ ربنا وابعث, ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمت ویزکی. سبحان اللہ کہیے. میں اس لیے کہلوا دیتا ہوں کہ اور اللہ تعالیٰ متوجہ ہو جائے کہ ہاں بھائی میرا کلام ہے, یہ مولوی صاحب کے لہجے پہ نہ جائیں, وہ تو بڑی واہ واہ ملتی رہتی ہے, میرے کلام پہ تو کہہ دو سبحان. فرمایا کہ ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمت ویزکی انک انت العزیز الحکیم. یہ دعا. اے اللہ ہم سے آپ نے یہ کام لیا, ہمارا دل خوش, آپ اسے قبول فرمائے. اور یہ دعا ہے ہماری, پہلی سن لی, دوسری سنیے. فرمایا کہ اے اللہ
ہم دونوں کی نسل میں اور ذریت میں ایک نبی اور پیغمبر کو دنیا مبعوث فرما دیجئے کہ جو آپ کا قرآن پڑھ کے سنائے، جو اس کے معنی سمجھائے، جو اس کا ترجمہ سمجھائے، اور پھر ہماری تربیت بھی، ان کی تربیت بھی کرے. کن کی تربیت؟ ہماری. آپ کہیں جی ہم تو تھے ہی نہیں، ہمارا تو نام بھی رجسٹریشن میں نہیں لکھا ہوا. قیامت تک آنے والی امت کے لیے آپ اندازہ لگائیے، یہ دعا مانگی کہ ایک نبی اور پیغمبر ایسا عطا فرما. بس اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں ہیں، آ گئے، نبوت بھی مل گئی. اب سوالات ہو رہے ہیں، جیسے ہوتا ہے نا میڈیا والے سوال کریں گے، نہیں وہ آ گئے کچھ بے وقوف. انہوں نے کہا کہ ایک شخص نے کہا آپ نبی ہیں، آپ پیغمبر ہیں، اللہ کے نبی ہیں. ہاں جی، آپ کی نبوت کی دلیل کیا ہے، سند کیا ہے، سرٹیفکیٹ کیا ہے؟ اس زمانے میں واقعتاً اب کچھ چیزیں ضروری ہو گئی. آپ مولوی ہیں، بہت بڑے خطیب، یہ چیز پیچھا نہیں چھوڑے گی دنیا کی. میں آتا جاتا کچھ نہیں، کہاں کے پڑھے ہوئے ہیں؟ واقعی پڑھا ہوا تو کہیں کبھی نہیں، میرے پاس تو سند ہی نہیں ہے. مولوی کہیں گے جب سند نہیں ہے تو بھائی اس کے پیچھے کیوں وقت ضائع کر رہے ہو؟ یہ ذہنیت ہے. اگر سند ہے تو بیان کرو، نہیں ہے تو پھر خاموش بیٹھو بلا وجہ یہاں پہ اپنے راضی اللہ. یہ میں ذہنیت بتا رہا ہوں. ان کے پاس تو سند ہی نہیں، یہ تو پڑھے ہوئے ہی نہیں، پتہ چلا نہیں پڑھا. اور اب تو ایک اور سند، وفاق کی سند بھی چاہیے، مدرسے کی بھی چاہیے. الحمدللہ ثم الحمدللہ، میرے پاس مدرسے کی بھی سند ہے. 1984 میں حضرت مولانا تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم اور حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے مدرسے میں دارالعلوم کورنگی میں میں نے 2 سال وہاں پر پڑھا. بہت لگن سے نہیں پڑھا، یہ تو میں بھی مانتا ہوں، لیکن وہاں کی سند میرے پاس ہے. 1984 میں فراغت ہوئی میری دور حدیث سے، 84 اور مدرسے کی بھی ہے، وفاق کی بھی ہے. یہ میں بتا رہا ہوں، میں اپنی وہ نہیں تشہیر نہیں کر رہا، تو یہ میرے پاس ہے. میرے والد نے مجھ سے ایک دفعہ کہا، 55 سال ہو گئے یا 50 سے تو اوپر ہی ہو گئے، کہنے لگے بھائی ذرا اوپر چلنا ہے مسجد کے اوپر. میں نے کہا چلیے. ان کے کپڑے بس جو لوگ جانتے ہیں وہ سمجھتے ہیں، چمکدار کپڑے، صاف. میں بھی چلا گیا، وہ آگے میں پیچھے. یہ ایک گنبد ہے، یہ دوسرا ہے، یہ تو بیچ میں خالی ہے، ان میں مسجد کی چیزیں رکھی ہیں، ادھر بھی ادھر بھی. کس لیے گئے مجھے نہیں بتایا، مقصد کیا تھا مجھے نہیں بتایا، میں تو پیچھے ہوں. اترے، مٹی سے اٹا ہوا، اور صاحب مکڑیاں، اور یہ چیز اٹھائی، یہ دیکھی، بس ایک جگہ، اور مٹی جس چیز میں ہاتھ لگائے، مٹی ایک چیز اٹھائی، ایسی بے ترتیب سے مڑی ہوئی، یعنی فولڈ بھی ٹھیک سے ہوتی. اٹھا کے لو بھئی، جھاڑتے ہوئے فرمائے، لو بھئی تم رکھو اپنے پاس، شاید تمہارے کام آ جائے. میں نے جو دیکھا، دارالعلوم دیوبند کی اصلی سند وہ اس گنبد میں رہی، پڑی ہوئی ہے. یہ جو بھی کچھ، ساری عمر مولانا سے کسی نے پوچھا ہی نہیں کہ آپ کہاں کے فارغ التحصیل ہیں،
اس زمانے میں صلاحیتیں بتاتی تھی کہ بھائی ہمیں تو ضرورت ہی نہیں ہے پوچھنے کی کہ کہاں کے پڑے ہوئے ہو. اس زمانے میں آپ لوگ پیچھے پڑیں گے کہ آپ اپنی سند تو بتائیں, اور مولوی سب سے زیادہ پیچھے پڑے, عوام کو تو ان چیزوں سے سروکار نہیں ہے. اتنے بڑے اس زمانے میں علماء محتاج نہیں تھے سندوں کے. اتنی بڑی سند حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ, قاری طیب صاحب اور دیگر حضرات بڑے بڑے علماء, مولانا اعزاز علی صاحب, ان سب کے دستخط وہ میرے پاس اب بھی رکھی ہوئی ہے. اصلی سند یہ ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے آج پوچھنے آئے ہو اتنے عرصے میں, آپ نبی ہیں پیغمبر اسلام ہیں, آپ کی نبوت کی سند کیا ہے, دلیل کیا ہے؟ سنیے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے براہ راست سب کچھ آ رہا ہے. آپ نے یہ نہیں کہ بھائی میں ایک دن تو دو یار میں ذرا ڈھونڈ ٹٹول کے لوں, نہیں, ایک لمحے اللہ کی طرف سے پیغام آ گیا, آپ کی زبان نبوت سے نکلا, سند پوچھنے والے کے سامنے آپ نے فرمایا کہ انا دعوت ابراہیم و بشارت عیسیٰ او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. بھائی آج سے 2500 سال پہلے حضرت ابراہیم اور ان کے بیٹے نے جو دعا مانگی تھی خانہ کعبہ کی تعمیر کے موقع پر, اور ایک نبی کو مانگا تھا اللہ سے, فرمایا آج 2500 سال کے بعد اللہ نے اس دعا کے نتیجے میں مجھے بھیجا ہے, میں ہوں. وہ تو یہ آیت, اور فرمایا حضرت عیسیٰ نے 550 سال پہلے جاتے جاتے جب اللہ نے آسمانوں پر اٹھایا, جاتے جاتے کہہ گئے کہ ایک نبی اور پیغمبر آئیں گے میرے بعد, من بعد اسمہ احمد, ان کا نام ہوگا احمد اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میں یہ ہے میری دل. تو میرے دوست اور بزرگوں, بات یہ ہے کہ یہ دونوں آیتیں میں نے پڑھی تو یہ تو سمجھ میں آ گئی. اب یہ ہے, میں نے ایک سورت پڑھی, فرمایا کہ الم تر کیف فعل ربك باصحاب الفیل الم یجعل کیدهم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل فجعلهم کعصف مأکول. اس میں تو حضور کی تشریف آوری کا ذکر ہی نہیں, لیکن فرمایا کہ وہاں دعا مانگی گئی تھی کہ ایک نبی کو بھیج دیجئے, اور وہ 2500 سال میں پوری ہوئی. یہ صورت وہ ہے, فرمایا کہ جب ابرہا یمن سے لشکر لے کر آ رہا ہے, بیت اللہ کی اینٹ سے اینٹ بجانے آ رہا ہے, ہاتھیوں کا لشکر قافلہ آ رہا ہے, اس وقت میں فرمایا کہ ابابیل آئیں, آپ کو تو سب واقعے کا پتہ ہے. فرمایا بتانا یہ ہے, اس واقعے کے تقریباً 55 دن یا 62 مہینے, 60 دن کے 2 مہینے ہوتے, 55 دن یا 60 دن کے بعد سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے ہیں اور جلوہ افروز ہوئے ہیں, حضرت آمنہ کے بطن سے آپ باہر تشریف لائے ہیں. تو میرے دوست اور بزرگوں, یہ ربیع الاول کا مہینہ آپ کی تشریف آوری کا ہے, اور وہ ولادت پاک کا بھی ذکر کرنا یہ ٹھیکیداری سسٹم نہیں ہے, ولادت پاک کا بھی بیان کرنا ہر مومن اور ہر امتی کے لیے بڑی سعادت. یہ نہیں ہے کہ جی ہم تو سیرت بیان کریں گے, آپ ولادت بیان, بے وقوفی سی بات ہے. بات یہ ہے سرکار کا ذکر آ جائے ولادت کے حوالے سے, سیرت کے حوالے سے, باقی اصل چیز جو ہے وہ سیرت اور آپ کا کردار اور آپ کے اخلاق اور آپ کی تعلیمات ہیں. میں انشاءاللہ آئندہ جمعہ بھی
آپ کے سامنے پیش کروں گا. یہ چاروں جمعے ربیع الاول کے اس میں ذکر ہوگا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا. اور یہ ذکر شرعاً میں یہ بتا دوں, کوئی کہہ دی یہ ہر جگہ یہی ہو رہا ہے, بھائی یہ محبت کا تقاضا ہے, اللہ کا حکم نہیں ہے. یہ نہیں ہے کہ کیوں جی آج مولوی صاحب کیا بیان کر گئے, پتہ نہیں آج ربیع الاول شروع ہو گیا. بھائی ربیع الاول شروع ہو گیا ہے تو کہیں آیت میں لکھا ہے کہ حضور کا ہی ذکر کرنا؟ یہ تو ہم اپنی محبت اور عقیدت میں کر رہے ہیں, کرنا چاہیے, لیکن شرعاً کوئی ہمارے اوپر ذمہ داری نہیں ہے. باقی حضور کی تو شان یہ ہے اول سے آخر تک پورا قرآن کریم یہ اصل میں سیرت اور کردار اور ذکر ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا. یہ میں نے کچھ باتیں عرض کی ہیں, اب ہم اور آپ یہ ذرا کچھ دعائیں ہیں یہ دعائیں مانگ لیجئے. ہمارے ایک صاحبزادے ہیں مدراس میں, میں ہمارے والد نے تو اس کا بیچارے کا نام رکھا تھا محمد فزیل, مدراس کے آمبور ایک بستی ہے وہاں پر, تو ہمارے سامنے انہی بچوں کی عمروں کے ہیں, تو ناٹامکار محمد فزیل کے لیے دعا کریں اللہ اس کو, اس کی جو فیکٹریاں ہیں شو فیکٹری ہیں, یہ جو چمڑا کیا اس کو کہتے ہیں, ہاں لیدر نہیں, وہ سب مسلمانوں کو جو ساؤتھ انڈیا میں مدراس میں بنگلور انگریز میں اور کاروبار میں خوب خیر و برکت عطا فرما. عبد الرب عارف صاحب ہمارے یہ بھی مدراس کے ہی ہیں لیکن ادھر دبئی میں رہتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی بھی دلی مرادیں پوری فرما اور ان کو اپنے بچوں کی خوشیاں دیکھنا, ان کے والدین کے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. حسن صاحب زیمبیا میں ہیں, نہیں حسن صاحب یہ بھی آمبور میں ہے مدراس میں, اور زیمبیا کے مسلمان سب ان کے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ ان سب کی پریشانیاں دور فرما دے. اور یہ شکیل خان جو سواد اعظم میں تھے مولانا آصف قاسمی صاحب کے ساتھ, وہ بیمار ہیں ابھی ابھی میرے پاس ان کے بیٹی کا ہے بیٹے کا کہ آئی سی یو میں ہیں شکیل خان, اللہ تعالیٰ انہیں صحت تندرستی عطا فرمائے. اور یمنا کی والدہ کو اللہ تعالیٰ صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے. اور دعا کیجئے محمد نسیم کی صحت یابی, عظیم کے گھر والوں کے لیے بھی محمد وسیم کے گھر والوں کی پریشانی دور ہو جائے. نفیس صاحب کا آج آپریشن ہے, اللہ تعالیٰ ان کے آپریشن کو کامیابی عطا فرمائے. اور یہ جتنے بھی یہ نام ہیں مزید اپنے محمد ریحان انور, اللہ تعالیٰ انہیں صحت عطا فرما. اے اللہ جتنے بیمار ہیں ان سب کو شفا عطا فرما, جو مرحومین ہو گئے ان سب کی مغفرت فرما, اللہ تعالیٰ سب کی پریشانیاں دور فرما. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. آپ حضرات اپنی سنتیں پڑھ لیں, پھر میں اس کے بعد انشاءاللہ خطبے کے لیے کھڑا. ایک جنازہ بھی آیا ہوا ہے, ان کے لیے بھی دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے.
سولر کے لیے اعلان کرتا ہوں ہر جمعے کو، جتنے حضرات بھی تشریف لاتے ہیں، پھر یہ لائیو چونکہ جاتا ہے پوری دنیا میں، تو ہمارے بہت سے بھائی بہن وہاں بھی سن لیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دیتے ہیں تو وہ کچھ تعاون بھی کرتے ہیں. تو سولر کا جو ہے تقریباً بھی 60 لاکھ 65 لاکھ کا پورا تخمینہ ہے، اور 13-14 لاکھ روپے ہم لگا چکے ہیں. اوپر کام ہو رہا ہے مسجد کی چھت پر، جو صاحب دیکھنا چاہیں، پتہ نہیں بند ہوگا اس وقت دروازہ، فیس بک پہ بھی دیکھ سکتے ہیں. تو آپ حضرات سولر کے سلسلے میں ذرا سی بھاری رقمیں عطا فرما دیں، عنایت فرما دیں، جو آپ کو اللہ نے دیا ہے، جذبہ بھی دیا ہوگا یقیناً، تو آپ حضرات اس ہدف کو پورا کر دیں. چند ایک حضرات مل کے، ہماری بہنیں، ہماری جو ہماری خواتین ہیں وہ بھی ماشاءاللہ بڑا جذبہ رکھتی ہیں. تو ایک تو جنہوں نے اب تک تعاون کیا ہے سولر میں، میں ان سب کے لیے دعائے خیر کرتا ہوں، اور اللہ تعالیٰ اسے قبول فرما لے، آپ کی ہمت ہے. اور باقی اور بھی جو کام ہے مسجد کے اندر، تو سولر میں آپ حضرات جلد، اس لیے کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ پیسے دیتے رہیں ہم کام کرتے رہیں گے، تو اگر پیسے ہی تھوڑے سے ہوں تو وہ تو ظاہر ہے اس سے ان کا وہ کام نہیں بنتا. تو آپ حضرات انتظامیہ سے مل لیں، یہ دفتر میں جا کے تفصیلات لے لیں، آن لائن جمع کرانا چاہیں تو بینک میں جمع کرا دیں مسجد کے اکاؤنٹ میں، تو یہ ہدف آپ پورا کر دیں، تاکہ کے الیکٹرک والے بھی ہمارے، ہم ان کی بہت کتاب میں ہیں، پریشان ہیں، ہم لڑتے نہیں ان سے، نہ ہمیں آتا ہے لڑنا، لیکن ان کے بھی جو ادائیگیاں وہ جو کرنی ہیں وہ آ جاتے ہیں، روزانہ اجازت لینے آتے ہیں کہ آج بجلی کاٹ دیں، اب کیے نہیں کاٹ دیں. بہرحال ہم ان سے ہی کہتے ہیں بھائی اللہ کا گھر ہے، دیکھ لو نمازیوں کو تکلیف ہوگی ہوگا، تو آپ حضرات اس طرف بھی توجہ دیں. یہ سولر کا سلسلہ پورا ہو جائے تو پھر کے الیکٹرک سے جو ہے ہم انشاءاللہ اپنی صرف سلام دعا ہی رکھیں گے آگے، اور مزید کوئی تعلق نہیں رکھیں گے. آپ حضرات زیادہ سے زیادہ اس سے ہو گیا. اشهد ان محمدا رسول الله.
الحمد لله الحمد لله المتوحد بالذات المقدسة والصفات المنزهة المبجلة المتفرد بالبقاء فلا آخر له ولا أول له الباعث الذي بعث نبيا محمدا وأرسله وختم به أنبياءه ورسله وشرفه على جميع خلقه ففضله وزين به الوجود وجمله فسبحانه وتعالى من إله جعل في ثاني عشر هذا الشهر مبعثه ومولده ومسراه وهجرته وقضى فيه أجله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة من شهدها غفر الله له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي بشر به على لسان كل نبي قبله بأنه خير رسول أرسله بكتاب على من يجعل ربيعًا في ربيع عم عمله وأين من ينتهي عن الهوى هذا الشعر الشريف بالبيت والصلة تعظيما لصاحب الآيات المفصلة والمعجزات المجللة روي عن النبي صلى الله عليه وسلم إنه قال يؤتى بعبد يوم القيامة فيؤمر به إلى النار فيقول إلهي سيدي ما أنصفتني فيقول الرب جل جلاله كيف يا عبدي وهو سبحانه أعلم فيقول العبد لأنك سميت نفسك الرحمن الرحيم وتريد أن تعذبني بالنار فيقول الله تبارك وتعالى أنا كما سميت نفسي انطلقوا بعبدي إلى جنتي وأنا أرحم الراحمين إخواني إن ذكرتموه بالعبادة ذكركم بالإفادة وإن ذكرتموه بالشكر ذكركم بالزيادة وإن ذكرتموه بالطاعة ذكركم عند قيام الساعة وإن ذكرتموه بالندامة ذكركم بالكرامة وإن ذكرتموه بمعرفته ذكركم بمغفرته وإن ذكرتموه بالدعاء ذكركم بالعطاء وإن ذكرتموه باللسان ذكركم بالإحسان وإن ذكرتموه بالجنان ذكركم بمشاهدة العيان وإن ذكرتموه بالأركان ذكركم عند الميزان حيث يبين الربح والخسران اللهم يا من خلقت العالم لأجل محمد وزدت فضله اغفر لنا ذنوبنا تفصيلا وإجمالا جملة برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله
وحده لا شريك له إرغاما لمن جعد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغب وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وسنى بملائكته المسبحة لقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين بن عفان رضي الله تعالى، أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي تعالى عنه، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى سائر بنات النبي المعصوم زينب ورقية وأم كلثوم رضي الله تعالى عنهم، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس، وعلى سيد الشهداء أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى تمام العشرة المبشرة صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل الكفرة والمنافقين والمشركين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين، واجعل اللهم آمنة مطمئنة سائر بلدان المسلمين، واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك وفي جوك،
من أمة محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة واغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر. جہانگیر روڈ جہانگیر ویسٹ کی دو مشہور و معروف شخصیتیں ہمارے بزرگوں میں گزرے، حضرت قاری محفوظ الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو ہمارے مدرسہ اشرفیہ میں استاد رہے ہیں 40 سال سے بھی زیادہ، ان کے بھائی قاری مسرور الحق صاحب وہ بھی جہانگیر ویسٹ میں پڑھاتے تھے، تو قاری مسرور الحق صاحب کی اہلیہ کا کل انتقال ہو گیا، ان کے لیے خصوصی دعا فرمائیں. اللہ تعالیٰ ان کو دیوار رحمت میں جگہ عطا فرما اور ان کے سب متعلقین اور گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرما. آپ حضرات اپنی